जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर सैयद जावेद। एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम बात करेंगे जानवरों के नाक से जो खून निकलता है उसके बारे में। आम तौर पर हम इसे नक्सीर भी कह देते हैं, यानी कि जब गर्मियों के अंदर ज़्यादातर बच्चों के अंदर जब बच्चों के नाक से खून निकलना शुरू हो जाता है तो हम इसे कहते हैं कि जो बच्चा है उसकी नक्सीर जो है वो फूट गई है, या फिर ज़्यादा जो उम्र के लोग हैं उनको भी मसला हो सकता है। और बहुत कम मकदार के अंदर जो हमारे नॉर्मल जो लाइफ चल रही है, नॉर्मल लाइफ के जो एज के बंदे हैं उनके अंदर भी आम देखा गया है ये। अगर हम वेटनरी की ज़बान में इसे हम देखें तो हम इसे एपिस्टेक्सिस कहते हैं, यानी कि नेसल ब्रीड। बाज़ ये इतना ख़तरनाक होता है कि जानवर की जो मौत है इससे वो भी वाक़या हो सकती है। और आज हम इसकी जो वजूहात हैं उसके बारे में, इसका इलाज क्या है, इसकी वजूहात की वजह से जो इसका इलाज है वो क्या है, इसका जो दूसरा एमरजेंसी इलाज है, जो कि एमरजेंसी इलाज यानी कि जानवर का जो नाक से खून बहुत ज़्यादा बह रहा है, आपके पास कोई डॉक्टर पास नहीं है, तो आप जो एमरजेंसी इलाज कर सकते हैं उसका वो क्या कर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जो इसकी वजूहात हैं हम उसके बारे में बात करेंगे। अगर जानवर के नाक पर कोई चोट लग जाए किसी भी वजह से तो जानवर के नाक से खून निकल सकता है। अगर बाज़ किसी इंजेक्शन की वजह से या किसी जानवर के काटने की वजह से या कोई कीड़ा मकोड़ा उसके काटने की वजह से या जानवर को एलर्जी है और जानवर को किसी पोलन की वजह से एलर्जी, तो नाक में पॉलिक्स निकल आते हैं। उसकी वजह से जानवर के नाक के अंदर छोटी छोटी गुत्थियाँ जो हैं वो बन जाती हैं। इसकी वजह से भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है। बाज़ जानवर के नाक के अंदर फोड़ा निकल आता है, फिंसी निकल आती है, उनकी वजह से भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है। खुदा न खास्ता जानवर के नाक के अंदर कैंसर हो जाए तो उसकी वजह से भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है। खून में प्लेटलेट की कमी की वजह से, जो प्लेटलेट होती हैं उनकी कमी की वजह से भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है। इसी तरह उल्ली का इन्फेक्शन, जो जानवर उल्ली खा लेते हैं और उल्ली जो है वो जानवर के नाक के अंदर चले जाए तो उसकी वजह से भी इन्फेक्शन होती है। इन्फेक्शन की वजह से जानवर के नाक से खून निकल सकता है। और बाज़ बैक्टीरिया वायरस की वजह से घोड़ों के अंदर जो है वो ग्लैंडर की वजह से जानवर घोड़ों के नाक के अंदर से खून निकल सकता है। बाज़ खून को जमा देने वाले अवामल जो हैं उनकी कमी पेशी की वजह से भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है। अगर हवा में नमी का जो तनासब है वो कम हो जाए, हवा खुश्क हो जाए और जानवर का जो नाक है वो बहुत ज़्यादा खुश्क हो जाए, जानवर का जो, जैसे आप मट्टी देखते हैं कि मट्टी के अंदर वो दरारें सी पड़ी रहती हैं, जो कि अगर ज़मीन हम उसके ऊपर हल चला के उसको पानी लगा दें या फिर बारिश पड़ जाए उसके अंदर दरारें सी जैसे आ जाती। इसी तरह अगर हवा में नमी का तनासब कम हो जाए तो उसकी वजह से जानवर के नाक के अंदर ऐसे दरारें पड़ जाती हैं, तो उसकी वजह से भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है, यानी कि क्रैक्स जो हैं वो पड़ जाते हैं जानवर के नाक के अंदर। उन क्रैक की वजह से जानवर के नाक से खून निकल सकता है। तो जो फार्मर जो है वो जानवर को गंदम या मकई का जो दलिया है वो ज़्यादा मिकदार में जानवर को खिला दें तो उसकी वजह से भी जानवर के नाक के अंदर से खून निकल सकता है। तो इस जो खिला देते हैं यानी कि गंदम या चोकर जो है उसके अंदर जो तजाबियत है, यानी कि मैदे के अंदर जाके जो तजाबियत बनती है, और तजाबियत में जो बैक्टीरिया होते हैं जो तजाबियत में ज़्यादा परवरिश पाते हैं वो नाक की तरफ आ जाएं तो फिर भी जानवर के नाक से खून निकल सकता है। इसमें जानवर की एक जो नाक का हिस्सा होता है एक तरफ, उससे भी खून निकल सकता है, जानवर की दोनों साइडों से भी खून निकल सकता है। बाज़ जो जानवर का खून है वो कुछ देर बाद आता है, यानी कि एक कतरा आता है, 1 मिनट के बाद फिर दूसरा कतरा आता है। बाज़ दोनों साइडों से, नाक की दोनों साइडों से ज़्यादा रफ्तार से, यानी कि ज़्यादा बहाव से जानवर के जो नाक से खून निकलना शुरू हो जाता है। तो अगर दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा खून निकल जाए तो जानवर की जो मौत है वो भी वाक़या हो सकती है।
اس کا علاج کیا ہے؟ جو اس کا ایمرجنسی علاج ہے، اگر آپ کے پاس جو ویٹنیرین ہے وہ آپ کے پاس موجود نہیں ہے، یا کچھ دیر کے اندر اگر آپ کے جانور کو ناک سے خون نکل رہا ہے، تو آپ کا جو ویٹنیرین کچھ دیر کے بعد آتا ہے، دور ہے، تو آپ جو ایمرجنسی آپ نے جو علاج کرنا ہے، تو جانور کی جو ناک کی ہڈی ہوتی ہے نا، جانور کی ناک کی ہڈی کے اوپر یا تو آپ برف والا ٹھنڈا پانی لے لیں، ٹھنڈا یخ پانی جانور کی جو ناک کی ہڈی ہے اس کے اوپر ڈالیں، تاکہ جو خون ہے وہ جمے، تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جائے اور جانور کا جو خون ہے وہ تھوڑا کم بہے، یعنی کہ رکنے کی طرف آ جائے۔ اس کے علاوہ آپ جانور کی ناک کے اوپر جو برف ہے وہ بھی مل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے جو میڈیکل ٹریٹمنٹ کرنا ہے، اس میں آپ جانور کو کیلشیم یعنی کہ ملفون سی جو ہے وہ آپ جانور کو آئی بھی لگا سکتے ہیں۔ اس جو 450 ml آپ بڑے جانور کو ایک کو لگا دیں۔ اس کے علاوہ انجیکشن ٹرنزامین جو ہے وہ آپ جانوروں کو لگا سکتے ہیں۔ اس میں ٹرنزامین کے اندر اور جو اڈرنالین ہے اس کے اندر آپ جو فرق ہے وہ سن لیں پہلے۔ جو ٹرنزامین کا انجیکشن ہوتا ہے وہ جو جانور کے جسم کے اندر خون ہوتا ہے وہ سارے کو وہ جما دیتا ہے، یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ جانور کا جو خون ہوتا ہے وہ اس کو گاڑھا کر دیتا ہے، اس کی رفتار کو کم کر دیتا ہے۔ اور دوسری طرف جو اڈرنالین ہے وہ جو انجیکشن ہے وہ آپ پانی کے اندر مکس کر کے، ٹھنڈے پانی کے اندر کر لیں یا پھر نارمل پانی کے اندر آپ مکس کر کے جانور کے جو ناک ہے اس کے اندر آپ سرنج کی مدد سے یا کسی اور وجہ چیز کی مدد سے آپ جانور کے ناک کے اندر ڈال دیں، تو جانور کے ناک کے اندر سے جو خون بہہ رہا ہے وہ اڈرنالین کا جو انجیکشن ہے وہ آپ کے جانور کا جو خون نکل رہا ہے ناک سے وہ اس کو جما دے گا، تو وہ وہاں پہ رک جائے گا۔ تو اسے جو اڈرنالین ہے اس کی وجہ سے آپ کے سارے جو جانور کا جسم میں خون ہے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، صرف جو آپ کے جانور کے ناک سے خون بہہ رہا ہے اس کو جمائے گا۔ اور جو ٹرنزامین کا انجیکشن ہے وہ آپ کے جو جانور کا خون ہے سارے جسم کا اس کو جمانے، اس کو سلو کر دے گا، اس کو رفتار کو کم کر دے گا یعنی کہ۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے وٹامن کے کا انجیکشن ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ جو ٹرنزامین کا انجیکشن ہے وہ آپ آئی وی بھی لگا سکتے ہیں، وہ آپ انٹرمسکولر بھی لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو وٹامن کے کا انجیکشن ہے وہ آپ صرف انٹرمسکولر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جو جانور کے ناک سے خون نکل رہا ہے، اگر تو ایک سائڈ سے نکل رہا ہے تو آپ ایک سائڈ پہ جو بینڈیج ہے وہ آپ دے دیں۔ بہتر تو ہے کہ آپ جو ٹرنزامین کا انجیکشن ہے وہ 2 امپیول لے کے پٹی کے اوپر پٹی کو بھگو لیں اور اس کو جانور کے ناک کے اندر گھسا دیں۔ اگر دونوں طرف سے جانور کے ناک سے خون نکل رہا ہے تو آپ پہلے ایک سائڈ پہ ناک کی پٹی دیں، اور پھر اگر اس کو صاف کر کے پھر بعد میں دوسرے سائڈ کی طرف آپ پٹی دے دیں۔ جو اس کے علاوہ جو ٹرنزامین کا انجیکشن ہوتا ہے وہ 500 mg کا آپ نے لینا ہے، اگر جانوروں کو آئی وی لگانا ہے یا پھر آپ نے انٹرمسکولر لگانا ہے تو آپ 5 سے 6 امپیول ایک جانور کو لگا سکتے ہیں۔ بعض اوقات جانور کے منہ سے بھی خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ آپ یہ جو انجیکشن ہے وہ آپ خود نہ لگائیں، جو آپ کا ویٹنیرین ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ اس نے کون سا انجیکشن کتنی مقدار کے اندر، کتنا باڈی ویٹ ہے جانور کا، اس کے حساب سے جانور کے ناک کے اندر پٹی دینی ہے یا نہیں دینی، یہ آپ کا جو ویٹنیرین ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ وہ کیسے کتنی مقدار کے اندر جانور کو جو بھی میڈیسن ہے وہ دے گا۔ اس کے علاوہ جو ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے جانور کو، تو جو لوگ زیادہ گندم یا پھر مکئی کا جو دلیا وہ زیادہ مقدار میں دیتے ہیں، تو اس کی وجہ سے جانور کے اندر ایسیڈیٹی تیزابیت بڑھ جاتی ہے، تو اس کے لیے آپ جانور کو جو 50 گرام سوڈا بائی کاربونیٹ یعنی جسے ہم میٹھا سوڈا کہتے ہیں اس کی خوراک کے اندر استعمال کر دیں، اس سے آپ کے جانور کا جو ایسیڈیٹی ہے اس کو کنٹرول کر لے گا وہ۔ تو اللی کی وجہ سے جو جانور کے ناک سے خون نکلتا ہے تو اس کے لیے ہم تو پینٹا سلفیٹ جو جانوروں کے اندر استعمال کرتے ہیں، ہم پینٹا سلفیٹ استعمال کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو آپ کا ویٹرینرین ہے وہ بہتر جانتا ہے کہ اس نے اگر منہ کے رستے سے خون نکل رہا ہے تو اس نے وہ کون سا ٹریٹمنٹ کرنا ہے، اگر جانور کے ناک کی ایک طرف سے خون نکل رہا ہے یا دونوں طرف سے نکل رہا ہے تو اس پہ اس نے کون سا ٹریٹمنٹ کرنا ہے۔ آج تک کے لیے اتنے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، 5 وقت کی نماز ادا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔